دعا ہے خدا مند عالم صدقہ محمد و آل محمد کا تمام حضرات کا یہاں آنا بانے والے مجلس کا صف اعضاء کو بچھانا اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے. آپ جتنے حضرات یہاں پہ تشریف فرما ہیں, جتنی حاجتیں لے کر آئے ہیں, مولا آپ کی حاجتیں پوری فرمائے. جو پریشان حال ہیں مولا پریشانیاں دور فرمائے. جو مقروض ہیں ان کے قرض غیب سے ادا ہو جائیں. جو بے روزگار ہیں مولا عزت والا روزگار عطا فرمائے. جو بہ روزگار ہیں مولا رزق میں برکت عطا فرمائے. جو حج و زیارات کے مشتاق ہیں مولا حج و زیارات نصیب فرمائے. جو بے اولاد ہیں مولا اولاد نرینہ عطا فرمائے. جو با اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک پاک اور صالح بننے کی توفیق عطا فرمائے. جو بیمار ہیں مولا شفائے کامل و عاجلہ نصیب فرمائے. ڈاکٹر صاحب کی والدہ کو, ملک مظہر صاحب کو مولا صحت کے ساتھ دراز زندگی عطا فرمائے. مرحومین آپ کے بنے ہیں مجلس کے, وہ جن کا کوئی دعا کرنے والا نہیں رہ گیا, مولا سب کی قبر اور محشر کی منازل آسان فرمائے. شفاعت محمد و آل محمد نصیب ہو, حسین کی جنتوں میں اعلیٰ مقام پا. لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا, وارث زمانہ کا ظہور جلد ہو جائے, ہم مولا کے نوکر چاکروں میں شمار ہوں. امام کی قربت نصیب و دوری نصیب نہ ہو, خاتمہ بالخیر ہوا خیر حقہ کے ساتھ. اللہم کن لولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائے فی حاضر ساعت و فی کل ساعت من ساعت لیل و نہار, ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و آئینہ, حتی تسکنہ ارزک طوعاً و تمتعہ فیہ طویلا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم و ساحل مخرجہم و آل قدوہم من الجن والانس من الاولین والآخرین. یا کاشف الکربین وجہ الحسین علیہ السلام, اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیک الحسین علیہ السلام. ایسی صلوات پڑھیں کہ تمام دعائیں مستجاب. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الاول بلا اول کان قبلہ والآخر بلا آخر یکون بعدہ قصورۃ رؤیتہ ابصار الناظرین وعجزۃ ناطقہ ارحام الواصفین وصلی اللہ علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین ابی القاسم محمد. طیبین الطاہرین المعصومین الشرفاء الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين, بسم الله الرحمن الرحيم, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صلوات الله سے پہلے کہ میں گفتگو شروع کر, اگر مہربانی فرمائیں تھوڑا تھوڑا قریب تشریف لیں. توجہ ہے, گفتگو شروع کی جائے. انسان ہر دور میں ایک سوال کا جواب ڈھونڈنے میں مصروف رہا ہے, اور آج کے دور میں بھی جب بھی وہ اپنے ارد گرد اپنے حالات پر, اپنے ارد گرد ہونے والے واقعات پر, دنیا میں گزرنے والے حالات پر, اپنی زندگی پر, لوگوں کی زندگی پر غور کرتا ہے, تو اس انسان کے ذہن میں ایک سوال اٹھتا ہے, اور یہ سوال یہ ہے کہ اللہ آخر چاہتا کیا ہے. ہر فرد کے ذہن میں میری بات کرنے سے اور اس کے جواب میں آپ لوگوں کا رسپانس آنے سے یہ بات بڑی واضح ہے کہ ہر ایک کے ذہن میں یہ سوال ہے کہ اللہ آخر چاہتا کیا ہے. اس نے اتنا بڑا نظام بنایا, اس نظام کے اندر اس دنیا کے اوپر ایک ایسی مخلوق کو پیدا کیا کہ جو صاحب اختیار بھی ہے اور کسی حد تک مجبور بھی ہے. ان مجبوریوں اور اختیارات کے درمیان کہیں اسے آزادیاں ہیں اور کہیں یہ زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے. اس تمام ماحول کو, یہ سب کچھ آخر اس انسان سے اللہ چاہتا کیا ہے؟
اس نے کیوں یہ نظام بنایا، اس نے اس انسان کو کیوں خلق کیا، اس کے پیدا کرنے کا مقصد کیا تھا، اس مقصد کی پھر وضاحت کیا ہے کہ اگر یہی مقصد ہے تو پھر اس مقصد سے وہ حاصل کیا کرنا چاہتا ہے. تو اگر آپ کی اجازت ہو تو آج کی تقریر میں میں کچھ گزارش کروں کہ آخر اللہ چاہتا ہے. اس نے قرآن مجید میں ہر ایک چیز کی، جب آپ کی زندگی میں بھی یہ بات بڑی واضح ہے کہ جب آپ کچھ بنا رہے ہوتے ہیں تو اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے، اس مقصد کے لیے اس چیز کو خلق کیا جاتا ہے. اگر کوئی شخص کسی جگہ پہ بیٹھے ہوئے لکڑی کو تراش رہا ہے اور اس سے پوچھا جائے کہ یہ کیوں تراش رہے ہو، تو وہ کہے گا میں قلم بنانے کے لیے. قلم کس لیے بنا رہے ہو، کیا مقصد ہے تمہارا قلم بنانے کا، تو وہ کہے گا میں اس سے لکھنا چاہتا ہوں. وہ تحریر اس کا مقصد ہے کہ جس کے لیے اس قلم کو بنایا جا رہا ہے. اس نے انسانوں کو بنایا ہے تو اس انسان کی بنانے کا، تخلیق کا مقصد بھی اس کا کام بنتا ہے بنانے والا، کہ وہ بتائے کہ میں نے اس انسان کو تخلیق کس لیے کیا ہے. اس نے قرآن مجید میں اس انسان کا مقصد تخلیق بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں انسانوں اور جنوں کو پیدا ہی نہ کرتا مگر اس لیے پیدا کیا کہ یہ عبادت کرے. یہ لفظ وما جہاں پہ استعمال ہوتا ہے وہاں پہ کلی نفی ہر چیز کی ہو جاتی ہے، اور اس وما کے بعد جو لفظ آتا ہے وہی اکیلا مقصد ہوتا ہے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، میں بناتا ہی نہ ان انسانوں کو اور جنوں کو مگر میں نے بنایا ہے عبادت کے لیے. اس کا مطلب مقصد تخلیق انسانیت ہے عبادت. اب جب مقصد تخلیق انسانیت عبادت ہے تو پھر سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ عبادت ہے کیا جس کے لیے ہم بنے ہیں. وہ سلامت بنائے ہم عبادت کے لیے گئے ہیں، وہ عبادت ہے کون سی کہ جس کے لیے ہمیں بنایا گیا ہے. اب اگر آپ جا کر کچھ علماء سے یا ان لوگوں سے جو بکلم خود علماء ہیں ان سے یہ سوال کریں گے کہ یہ عبادت کیا ہے جس کے لیے ہمیں تخلیق کیا گیا ہے، تو وہ آپ کو ایک فہرست بنا کے دے دیں گے. نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، خمس، جہاد، یہ ساری چیزیں ہیں جو عبادت ہیں اور انہی چیزوں کے لیے آپ کو خلق کیا گیا ہے. اگر یہ چیزیں عبادت ہیں، نماز کیا ہے؟ نماز کچھ افعال کا مجموعہ ہے، کہیں قیام ہے، کہیں رکوع ہے، کہیں سجود ہے، کہیں قعود ہے، انہی چیزوں کے مجموعے کا نام نماز ہے. اگر یہ عبادت ہے تو ہم سے پہلے اللہ کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ میں نے فرشتوں کو بنایا ہے عبادت کے لیے. توجہ فرمائیے گا میرے لفظوں کے اوپر، گزار کروں. اس آیت کے اندر وہ جو ہمہ وقت عبادت میں ہے، جو قیام میں ہے وہ قیام میں ہے، جو رکوع میں ہے وہ رکوع میں ہے، جو سجدے میں ہے وہ سجدے میں ہے، جو قعود میں ہے وہ ہزاروں کروڑوں سالوں سے مسلسل اسی عمل کے اندر وہ مصروف ہیں، جو ہر لمحے اس عمل میں مصروف ہیں، ان کا ذکر ہی نہیں آیت میں. جو ہر وقت اس کام میں مصروف ہیں ان کا اس آیت کے اندر کہیں پہ ذکر ہی نہیں ہے. اور ہمارے یہاں کے جن کے یہاں یہ جن کو عبادت، جن کاموں کو کہا جا رہا ہے، ان عبادتوں کے اوقات مخصوص ہیں. جن کے یہاں مخصوص اوقات میں ہیں ان کا مقصد تو ہے عبادت، اور جو ہر لمحے یہ کر رہے ہیں ان کو اس آیت میں شامل ہی نہیں کیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس عبادت کا اس آیت میں ذکر ہو رہا ہے اس عبادت کا تعلق قیام و رکوع و سجود کے ساتھ نہیں ہے، وہ اس کے علاوہ کوئی چیز ہے. یہ ممکن ہے کہ وہ قیام و رکوع و سجود اس عبادت میں شامل ہوں، لیکن اس وہ جو عبادت جس کے لیے انسانوں اور جنوں کو پیدا کیا گیا ہے، اس عبادت کا کلی طور پہ یہ معنی نہیں ہے کہ جنہیں ہم عبادت کے طور پہ لیتے ہیں، چاہے وہ نماز ہے، روزہ ہے، حج، زکوٰۃ ہے، یہ سب عبادات ہیں، لیکن یہ ساری کی چیزیں روح عبادت نہیں ہیں، یہ اصل عبادت نہیں ہے، یہ حقیقت عبادت نہیں ہے. پھر تلاش کرنا پڑے گا وہ حقیقت عبادت کیا ہے جس کے لیے ہمیں بنایا گیا ہے. اگر میں نہیں، بات کو اور واضح کر دوں، اگر نماز عبادت ہے، اگر نماز وہ عبادت ہے جس کے لیے ہمیں تخلیق کیا گیا، یعنی کلی طور پہ ہم اس نماز کو وہ والی عبادت، اب یہاں پہ کس کوئی میرے اوپر بعد میں جا کے فتویٰ نہ لگا دے کہ اس نے نماز کو عبادتوں سے نکال دیا، لیکن جو مقصد بیان کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اس مقصد کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. اگر یہ نماز وہ عبادت ہے جس کے لیے ہمیں تخلیق کیا گیا ہے، تو ہم دن میں جس وقت بھی کھڑے ہو کے نماز شروع کر دیں ہمیں اجازت ہونی چاہیے، کیونکہ ہمیں بنایا اس لیے گیا ہے، اس نماز پڑھنے کے لیے ہمیں بنایا گیا. تو دن میں جس وقت 10 بجے میرا دل کیا
دن کے, اور میں مصلی پہ کھڑا ہو گیا اور میں نے کہا 10 بجے کی نماز پڑھتا ہوں واجب قربتن اللہ, نہیں توجہ فرمائی آپ نے, 10 بجے کی نماز پڑھتا ہوں واجب قربتن اللہ. مولوی صاحب میرے پاس آ جائیں گے اور وہ کہیں گے اب تو پڑھ نماز رہا ہے لیکن کر گناہ رہا ہے, نہیں توجہ فرمائی, پڑھ میں وہی کام, کر میں وہی کام رہا ہوں. تکبیرۃ الاحرام بھی نیت بھی کی ہے, تکبیرۃ الاحرام بھی کہی ہے, ڈاکٹر صاحب الحمد بھی پڑھوں گا, دوسری سورہ بھی پڑھوں گا, رکوع و سجود بھی کروں گا, قیام و قعود بھی کروں گا, سارا کچھ کروں گا, لیکن مولوی صاحب آ کے کہیں گے تو نے کیا سارا کچھ وہی ہے جو ہوتا نماز میں ہے لیکن کیا گناہ ہے, کیا گناہ ہے. اب میں کہوں گا میں نے گناہ کیوں کیا ہے, تو وہ کہیں گے 10 بجے اللہ نے کوئی نماز واجب نہیں کی تھی اور تو نے 10 بجے یہ نیت کی ہے کہ نماز پڑھتا ہوں واجب قربتن اللہ. توجہ فرمائیے گا, اس نے واجب کی ہے نماز, پہلی نماز جو واجب کی ہے وہ طلوع سے پہلے ہے, دوسری جو واجب کی ہے وہ زوال کے بعد ہے, تیسری اس کے بعد ہے, چوتھی جا کے غروب آفتاب پہ ہے, پانچویں اس کے بعد ہے. ان اوقات میں اگر پڑھے گا تو پھر واجب کی نیت کرے گا, اس کے علاوہ کسی وقت اگر تو نے واجب کی نیت کی صرف یہ نہیں کہ وہ نماز باطل ہے بلکہ جو کچھ تو کرتا جا رہا ہے وہ گناہ میں شمار ہوتا چلا جا رہا ہے, کیونکہ تو وہ کام اس وقت کر رہا ہے جس وقت تجھے نہیں کہا گیا ہے. توجہ ہے, کام اس وقت کر رہا ہے جس وقت نہیں کہا گیا. میں کل صبح 23 صفر 1440 ہجری فجر کی نماز سے پہلے اٹھوں, سحری کروں اور پھر میں نیت کروں میں روزہ رکھتا ہوں واجب قربتن اللہ, دن کو پھر مجھ سے کسی مولوی صاحب کی ملاقات ہو جائے, وہ مجھے کچھ پیش کریں کھانے کے لیے اور میں کہوں نہیں, وہ کہیں کیوں نہیں, میں کہوں روزہ رکھا ہوا ہے, وہ کہیں کون سا روزہ, میں کہوں گا سفر کا واجب روزہ, سفر کا واجب روزہ, وہ جواب میں مجھے کہیں گے تم گناہ کر رہے ہو کیونکہ سفر میں اس نے کوئی روزہ واجب نہیں کیا, اس نے روزے ماہ رمضان میں واجب کیے ہیں, رمضان میں رکھو گے تو پھر واجب کی نیت کرو گے, اس کے علاوہ اگر کہیں سال میں تمہارا دل کرتا ہے تو قربت کی نیت سے ایک نہیں سارا مہینہ روزہ رکھتے رہو, سارے سال روزہ رکھتے رہو, لیکن وہ بھی قربت کی نیت سے, ابھی سارا سال ہم تمہیں اختیار دیتے ہیں لیکن پھر سال میں کچھ دن آئیں گے اگر اس دن تم نے رکھ لیا تو پھر تمہارا قربت کا روزہ رکھنا بھی گناہ ہو جائے گا, توجہ فرمائیے گا, پھر قربت کا بھی اگر تم نے عید الفطر والے دن روزہ رکھ لیا تو تم گناہ کرو گے, رکھا روزہ ہے نیت قربتن اللہ ہے, رکھا روزہ ہے نیت قربتن اللہ ہے اور ہو گناہ رہا ہے. عید الاضحیٰ کے دن روزہ رکھ لیا, رکھا اللہ کے لیے ہے نیت قربتن اللہ, گناہ ہو گیا. 10ویں محرم کو روزہ رکھ لیا, رکھا قربتن اللہ, حرام ہو گیا. توجہ ہے میرے محترم دوستوں کی, ان ایام میں روزے اگر رکھے اور قربت کی نیت سے, واجب تو اپنی جگہ ہو گیا, قربت کی نیت سے بھی رکھ لیا تو روزہ حرام باطل, اور میرا وہ شمار پورا دن کی میری بھوک پیاس تھی قربتن اللہ شمار گناہ ہو گئی. میں ماہ ربیع الاول میں گھر سے نکل پڑا, احرام پہن کے کہاں جا رہے ہو, حج کرنے جا رہا ہوں, حج کرنے جا رہا ہوں, اب جا رہا ہوں اللہ کے گھر, نیت ہے قربتن اللہ, پیسے بھی اللہ کے رستے میں لگا دیے, کمایا کیا, گناہ, کمایا کیا میں نے, گناہ. حج تب ہوگا جب حج کا موسم آئے گا, ان دنوں میں ارکان مخصوص ہیں انہی دنوں میں ادا کروں گا تو پھر حج ہوگا. توجہ ہے میرے محترم دوستوں کی, اب یہاں پہ ایک بات کہہ کے پھر واپس آتا ہوں, جب ہر ایک چیز کے لیے شرائط معین ہو رہی ہیں نا, کہ نماز پڑھنی ہے وقت پہ, روزہ رکھنا ہے خاص دنوں کے اندر, حج کرنا ہے خاص وقت کے اوپر, اسی طرح معاملہ ہے جہاد کا, جہاد بھی مذہب کے واجبات میں سے ہے, لیکن تب تک فساد ہوگا جب تک قیادت معصوم کی نہیں ہوگی. سلامت رہے, مولا آپ کو زیادہ عطا فرمائے. یہ تب تک فساد ہوگا جب تک قیادت معصوم کی نہیں ہوگی, کیونکہ جہاد ہے جان دینے اور جان لینے کا معاملہ, اور جان کا اختیار اس کے پاس ہے جو معصوم ہوتا ہے, جان دی ہی اسی لیے مذہب اہل بیت میں غیر معصوم کی بیعت کرنا حرام ہے, ہمارے یہاں غیر معصوم کی بیعت کرنا
حرام ہے, کیونکہ بیعت کا مطلب یہ ہوتا ہے آپ اپنی جان اور اپنا مال کسی کے حوالے کر دیں, مال آپ کی مرضی آپ حوالے کرتے رہیں, حالانکہ مال کے معاملے میں بھی غیر معصوم کے حوالے اپنا مال کرنا بھی حرام ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ کا حلال مال وہ کہیں حرام میں لگا دے. پیغام پہنچا؟ میرا پیغام پہنچ رہا ہے نا, میں کچھ گزارش کر رہا ہوں. مال بھی اپنا غیر معصوم کے حوالے کرنا حرام ہے, کیونکہ ایسا نہ ہو کہ آپ کا حلال مال کسی حرام جگہ پہ خرچ ہو جائے. مال آپ کا ہے, حرام جگہ پہ خرچ ہوا تو وہ حرام کا حصہ آپ کے کھاتے میں آئے گا, وہ آپ کے کھاتے میں آئے گا. اس لیے جہاں مال بھی ہم غیر معصوم کو نہیں دے سکتے تو وہاں جان کسی غیر کے سپورٹ کیسے کریں گے؟ جان فقط معصوم کے سپورٹ کرنی ہے, کیونکہ معصوم جانتا ہے کہ کس جگہ پہ اس کا استعمال ہو جانا کامیابی ہے اور کہاں کا استعمال ہو گئی تو یہ ضائع چلی جائے گی. ٹھیک, تو اس لیے معصوم کی قیادت ضروری ہے جہاد میں جانے کے لیے. اگر معصوم نہیں ہے پھر ہاں کچھ معاملات ایسے ہیں جہاں آپ کی جان کا دفاع کا معاملہ ہے, وہاں آپ کو اجازت ہے کہ آپ لڑیں اور اپنی جان بچائیں. جہاں آپ کے ملک کے دفاع کا معاملہ ہے وہاں آپ کو اجازت ہے کہ آپ اپنے ملک کے دفاع کے لیے لڑیں, چاہے اس میں آپ کی جان ہی کیوں نہ چلی جائے. لیکن جہاد تب کہلائے گا جب اجازت معصوم کی ہوگی, اور شہادت بھی شہادت تب ہوگی جب جہاد میں ہو, اور جہاد تب ہوگا جب قیادت معصوم کی ہو. اس کا مطلب ہر لڑائی میں جان دے دینا شہادت نہیں ہوتی, ہر لڑائی میں جان دے دینا شہادت نہیں ہوتی. جب جان دے دینا شہادت نہیں ہوتی, جملہ کہنے لگا ہوں اور آج کے دن کے حوالے سے بڑا اہم جملہ ہے. جب جان دے دینا غیر معصوم کے حکم پہ جان دے دینا شہادت نہیں ہے, تو پھر کسی کی جان لے کے پھانسی پہ چڑھ جانا کب شہادت ہے؟ ہائے ہائے اللہ. جو ہے میرے محترم دوستوں کی, ہاں یہاں پہ کچھ لوگوں نے کسی کی جان لے لی اپنی مرضی سے اور پھر وہ پھانسی پہ چڑھ گئے, تو حضرت فلاں قادری شہید, جناب والا شہادت اگر ایسے بٹتی تو پھر بڑی آسان تھی شہادتیں. آج بڑا شور باہر مچا ہوا ہے کل سے گستاخ رسول. میں نے کل بھی شاگردیز میں یہ جملہ کہا تھا, جج نے فیصلہ کیا رسول کی گستاخی نہیں ہوئی, مولوی روڈ پہ آگے کہہ رہے ہیں نہیں ہوئی ہے. وہ کہہ رہے ہیں نہیں ہوئی, یہ کہہ رہے ہیں ہوئی ہے. ہم کروا کے چھوڑیں گے ہوئی ہے, ہم تاریخ میں لکھوا کے چھوڑیں گے کہ کسی نے ہمارے رسول کی گستاخی, صلوات پڑھیں آل محمد کی دادے کرم. بات کہیں اور نہ نکل جائے, گستاخی رسول کے معاملے میں آپ سیرت رسول دیکھیں گے کیا ہے, سیرت رسول دیکھیں گے کیا ہے. مجھے یہ بتائیں میری غیبت میں کوئی میرے بارے میں کچھ کہتا رہے وہ زیادہ بڑی گستاخی ہوگی, یا میرے سامنے آ کر کوئی میرے بارے میں کچھ کرے تو زیادہ بڑی بات ہوگی؟ میرے سامنے آ کر مجھے کوئی کچھ کہے تو زیادہ بڑی بری بات ہے. رسول کی زندگی میں, رسول مکے کی گلی سے گزر رہے ہیں, بڑھیا روزانہ کوڑا پھینک رہی ہے, توجہ نہیں فرما رہے, روزانہ کوڑا پھینک رہی ہے. ہر روز وہ اپنے گھر کا کوڑا رسول اللہ کے اوپر پھینکنے کی کوشش کرتی ہے, اور رسول اللہ کے بھی کیا کہنے. آپ اگلے دن رستہ بدل لیجئے لیکن وہاں پہ بھی ثبات قدم اتنا ہے کہ وہ رستہ بھی نہیں بدلتے. وہاں پہ بھی ثبات قدم اتنا ہے کہ وہ رستہ بھی نہیں بدلتے. میں اس بات کو میں مؤخر کرتا ہوں, لیکن یہ کیونکہ یہ بات میرے موضوع کے ساتھ ربط کر رہی ہے اس لیے میں پہلے اپنی اس بات کو مکمل کر لوں پھر یہاں پہ آؤں گا, تو یہ بات سننے کا آپ کو زیادہ لطف آئے گا. عبادت مقصد تخلیق, اور عبادت ہم نے جو سمجھی وہ عبادت نہیں, کیونکہ ہمیں اگر مقصد دیکھیں نا, مقصد تخلیق ہے جس چیز کا جو مقصد ہوتا ہے نا, وہ ہما وقت اس مقصد میں مصروف رہتا ہے. جو مقصد ہے اس مقصد میں ہما وقت مصروف رہیں گے تو وہ مقصد پورا ہوگا, پھر وہ مقصد کلی کہلائے گا. اگر ہما وقت نہیں ہے تو پھر وہ مقصد تخلیق نہیں ہو سکتا, وہ مقصد بناوٹ نہیں ہو سکتا. مقصد وہ ہوگا جس میں آپ ہما وقت مصروف رہیں. اب اگر نماز روزہ حج زکات ان میں تو ہم ہما وقت مصروف نہیں رہتے,
تو پھر ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے یہ نماز روزہ حج زکات اگر عبادت نہیں ہے تو پھر عبادت کیا ہے؟ عزیزان گرامی عبادت یہ ارکان نہیں ہے، عبادت وہ نیت ہے جو ان کے پیچھے پوشیدہ ہے، عبادت وہ نیت ہے جو ان کے پیچھے پوشیدہ ہے، اور وہ نیت کیا ہے؟ نیت کا دوسرا نام ہے اطاعت۔ نیت کا دوسرا نام ہے اطاعت۔ جب وہ پڑھوانا چاہے تو پڑھنا عبادت، جب وہ نہ پڑھوانا چاہے تو نہ پڑھنا عبادت، جب وہ روزہ رکھوانا چاہے تو رکھنا عبادت، جب وہ نہ رکھوانا چاہے تو نہ رکھنا عبادت۔ یعنی جیسے وہ کہتا ہے ویسے کرنا عبادت ہے۔ کسی عمل کا نام عبادت نہیں، حکم کے سامنے تسلیم ہو جانے کا نام عبادت ہے۔ حکم کے سامنے تسلیم ہو جانے کا نام عبادت ہے، حکم کے سامنے اپنے سر کو جھکا لینے کا نام عبادت ہے۔ جب حکم مانا تو عبادت ہے، اور حکم سے سرگردانی کر دی، حکم سے روح گردانی کر لی، حکم سے منہ پھیر لیا، تو پھر چاہے آپ وہ کر رہے ہیں جسے دنیا عبادت کہے، لیکن وہ عبادت نہیں ہوگی۔ عبادت تب ہوگی جب اطاعت ہوگی۔ اس کا مطلب ارکان کے اندر عبادت کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو آپ، دنیا کہتی ہے کہ جب آپ نے کسی کو سجدہ کر لیا تو آپ نے غیر کی عبادت کر لی تو وہ شرک ہو گیا۔ نہیں عزیزان گرامی، سجدے کا شرک سے کوئی تعلق نہیں ہے، شرک ہے اس نیت کے اندر۔ اگر وہ کسی کو نہ کروانا چاہے تو اسے کرنا شرک ہے، اور جسے وہ کروانا چاہے اسے نہ کیا جائے تو شرک ہے۔ میری بات پہنچ رہی ہے میرے محترم دوستوں تک؟ جسے نہ کروانا چاہے اسے کر لیا جائے تو شرک ہے، اور جسے کروانا چاہے اسے نہ کیا جائے تو پھر شرک ہو جاتا ہے۔ اللہ بتوں کے سامنے نہیں جھکانا چاہتا، جھک جائیں تو شرک ہے۔ آدم کے سامنے فرشتوں کو کہتا ہے سجدہ کرو، جو نہیں کرے گا وہ نکل جائے گا۔ جو نہیں کرے گا وہ نکل جائے گا، یعنی کیا ہے؟ تسلیم۔ تسلیم جیسا کروانا چاہتا ہے۔ اب یہ بات تو سجدے کی ہو گئی نا، اب اگلا جملہ کہوں۔ ہم کیوں، ہمارے یہاں بڑی سختی ہے کہ کچھ ہستیوں کو سختی سے مانا جاتا ہے، ان کے انکار کا تصور بھی نہیں ہے، اور کچھ لوگوں کو نہیں مانا جاتا، ان کے اقرار کا تصور بھی نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے، اسلام کا قانون ہی یہی ہے، جنہیں وہ نہیں منوانا چاہتا انہیں مانا جائے تو شرک ہو جائے گا۔ ہائے ہائے، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا کرے۔ بڑی نماز، تسلیم کا نام ہے عبادت، تسلیم کا نام ہے عبادت۔ اس لیے جنہیں وہ نہیں منوانا، جو انہیں مانے گا وہ انہیں مان کے اس کا انکار کرے گا، وہ اس کا انکار کرے گا۔ جنہیں نہیں منوانا چاہ رہا انہیں آپ نے مان لیا تو مشرک ہو گئے، اور جنہیں منوانا چاہ رہا ہے اگر ان کا انکار کر دیا تو پھر مشرک ہو گئے۔ ہماری مجبوری ہے عزیزان گرامی، اور ہماری نہیں ہے، یہ اسلام کا قانون ہے، یہ اسلام کا اصول ہے، یہ اسلام کی اساس ہے، یہ اسلام کی بنیاد ہے۔ ہمارے یہاں کسی کا ماننا یا نہ ماننا ہماری مرضی پہ نہیں ہے، ہم تو اسے مانتے ہیں جسے اس نے منوایا، کیونکہ عبادت کرنی ہے نا۔ عبادت کرنی ہے، اور عبادت ہمہ وقت ہوتی ہے، عبادت ہر وقت ہوتی ہے، ہر وقت ہوتی ہے، اور ماننا اسے جائے جسے ہر وقت ماننا جا سکے۔ اسی لیے تو میرے پانچویں امام سے جب پوچھا گیا اسلام، صلوات پڑھے میرے مولا کی ذات گرامی، کل ٹھیک 9 بجے ممبر لوں گا، ٹھیک 9 بجے انشاءاللہ، آپ مہربانی فرمائے کل لیٹ نہ ہو، سارے احباب مجھ سے پہلے پڑھیں گے، ٹھیک 9 بجے میں آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گا۔ مجلس آج بھی 10 بجے ختم ہو جائے گی، اور کل بھی لیٹ کیا تو مجلس 10 بجے ختم ہو جائے گی۔
ایک صلوات پڑھیں آل محمد کی ذاتی. تسلیم کا نام عبادت ہے, اطاعت کا نام عبادت ہے. اگر اطاعت ہے تو عمل عبادت ہے, اور اگر اطاعت نہیں ہے تو آپ جو مرضی کرتے رہیں وہ عبادت میں شامل نہیں ہوگا. اسی لیے جب معصوم سے پوچھا گیا اسلام کی بنیاد کس پہ ہے, امام نے فرمایا ولایت, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, ان پانچ پر بنیاد ہے. نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, ولایت, ان پانچ کے اوپر اسلام کی بنیاد ہے. بندے نے کہا افضل ترین, امام نے فرمایا ولایت. کیوں امام فرما رہے ہیں ولایت؟ کیوں امام فرما رہے ہیں ولایت؟ میں نے کہا نا عبادت مقصد تخلیق, تو پھر مقصد تخلیق وہ ہو جو ہمہ وقت ہو, جو ہر وقت ہو سکے, جو ہر لمحے ہو سکے, جس کے اندر کہیں تعطل ممکن نہ ہو, جس کے اندر کہیں بریک نہ آئے, جس کے اندر کہیں رابطہ ٹوٹنے نہ پائے. اب امام نے فرمایا نماز عبادتوں میں بڑی عبادت ہے, لیکن کبھی پوری پڑھی جاتی ہے, کبھی یہ آدھی ہو جاتی ہے, اور کچھ حصوں میں کچھ لوگوں کے اوپر معاف بھی ہو جاتی ہے, اور پھر ہر وقت ہوتی بھی نہیں, ہر وقت ہوتی بھی نہیں, اور پھر اس کے لیے ایک زندگی کا حصہ چاہیے. بالغ ہوں گے تو پھر نماز واجب ہوگی. روزہ ہے وہ بھی سال کے ایک مہینے میں, اور وہ بھی اس وقت کہ اگر وطن میں ہو, صحت مند ہو, ٹھیک ہو. روزہ رکھنا تمہیں نقصان نہ دے, تمہارے رکھنے سے کسی کو نقصان نہ ہو. توجہ ہے میرے محترم دوستوں. آپ یہ بندے یہاں پہ نئی شک نکال کے لے آئیں گے کہ یہ کیا کہا تمہارے رکھنے سے کسی کو نقصان نہ ہو. کوئی شخص شدید بیمار ہے اور آپ ہی اس کے تیماردار ہیں, آپ کے علاوہ تیماردار کوئی نہیں, آپ کا روزہ رکھنے کی وجہ سے اس کی تیمارداری پہ فرق پڑتا ہے. آپ کے لیے ضروری ہے کہ اس کی جان بچانے پہ توجہ دیں, اس کی جان, کیونکہ حکم الہی یہ ہے کہ پہلے جان بچاؤ پھر میری طرف آنا, پہلے جان بچاؤ پھر میری طرف آنا. تو کیا ہوا, کم کبھی باف, اور تب رکھنا ہے جب یہ ساری شرطیں پوری ہو رہی ہوں. اور پھر یہی معاملہ حج کا ہے کہ استطاعت ہے تو پھر آپ اپنے بال بچوں کا پیٹ کاٹ کے حج پہ نہیں جا سکتے. اپنی ساری ضروریات سے وافر ہو گیا اور اس میں سے بھی حقوق شرعی ادا ہو گئے, پھر آپ حج کرنے جائیں, اس کے علاوہ آپ پہ حج واجب نہیں ہے. یعنی ہر ایک جگہ کے اوپر زکوٰۃ بھی نصاب ہے تو پھر زکوٰۃ ہے, اگر نصاب نہیں تو زکوٰۃ نہیں. یہ ہر ایک وہ چیز ہے جو کم ہو رہی ہے, زیادہ ہو رہی ہے, کبھی معاف ہو رہی ہے. امام نے فرمایا یہ سب چیزیں ایسی ہیں جن میں کمی زیادتی اور معافی ممکن ہے, فقط ولایت وہ چیز ہے جو کبھی کم نہیں ہوتی. ہائے ہائے علی ولی. جو کبھی معاف نہیں ہوتی, جس میں کبھی کمی نہیں آتی, جس کے لیے عمر کے کسی حصے میں بھی پہنچنا ضرورت نہیں. عمر اور ولایت کا کیا تعلق؟ اللہ کو سلامت رکھے. اس میں عمر کی کوئی قید نہیں, عمر کی کوئی قید نہیں ولایت کے لیے. آپ دنیا میں آئیں گے تو سب سے پہلے آپ کے کان میں ولایت کی اذان دی جائے گی. یعنی آپ دنیا میں آئے تو آپ داخل ولایت ہو گئے, اور پھر آپ ہمیشہ داخل ولایت رہیں گے. یہ محبت وہ چیز ہے کہ جس کے اندر زیادتی تو ممکن ہے, کمی نہیں آئے گی. جب بڑھے گی تو صحیح, اس میں کبھی کمی
نہیں آئے گی, کیونکہ کمی آئے تو بندہ مقصر ہو جاتا ہے. جو ہے جی جی کمی آ جائے تو بندہ مقصر ہو جاتا ہے. اس لیے صرف اس معاملے میں بڑھوتی کا معاملہ ہے, بڑھتی چلی جائے بڑھتی چلی جائے, اور کوئی حد نہیں کہ کہاں تک بڑھ جائے. یہ ولایت نام ہے تسلیم کا, یہ ولایت نام ہے اطاعت کا, اور یہی وہ ولایت وہ واحد چیز ہے کہ جس کے اندر وہ لا شریک نہیں ہے. نہیں توجہ فرمائی, ولایت وہ منزل ہے جہاں وہ لا شریک. اب پھر مجھ پہ کوئی فتویٰ لگائے گا کہ وہ تو لا شریک ہے. جناب والا ولایت میں اس نے خود اپنے قرآن کے اندر اپنے ساتھ شریک رکھتے ہیں, انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. اللہ ولی ہے اور رسول اور یہ وہ واحد عہدہ ہے عزیزان گرامی. دنیا کے یہاں رسالت بڑا عہدہ ہوگا, نبوت بڑا عہدہ ہوگا, امامت بڑا عہدہ ہوگا, لیکن یہ جتنے عہدے ہیں پورے قرآن میں اس نے کہیں نہیں کہا میں نبی ہوں, کہیں نہیں کہا میں رسول ہوں, کہیں نہیں کہا میں امام ہوں, لیکن یہ ضرور کہا علی تو بھی ولی ہے میں بھی ولی ہوں. ہائے ہائے اس ولایت کی منزل کے اوپر. اسی لیے ولایت کو بنیاد اور اساس ہر چیز سے برتر قرار دیا گیا, کیونکہ اس ولایت کے اندر وہ سارے برابر کے حصے دار ہیں. ولایت یہ نماز اور روزہ اور حج و زکات یہ سارے ولایت کے فروع ہیں, یہ ساری ولایت کی شاخیں ہیں, یہ سارے ولایت کے حصے ہیں. ولایت نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے. تسلیم ہے ولایت کا ایک معنی ہوتا ہے اختیار, قدرت. یہی صاحب قدرت اور اختیار کے سامنے سر تسلیم خم کرنے کا نام ولایت کو ماننا ہے, اور اسی تسلیم کرنے کا نام اطاعت ہے, اور اسی اطاعت کو عبادت کہتے ہیں. توجہ فرمائیں, اس ولایت کو مان لینے کا نام تسلیم, یہی تسلیم اطاعت, یہی اطاعت عبادت. تو اب آیت کا ترجمہ کرو, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے جنوں اور انسانوں کو نہیں بنایا مگر یہ کہ ولایت کو مانے, مگر یہ کہ ولایت کو تسلیم کریں, مگر یہ کہ ولایت کے سامنے اپنے سر کو جھکا دیں. تو اب ولایت کا معنی کیا ہے؟ ان کے اختیارات کلی کو تسلیم کرنا, ان کے سامنے اپنے سر کو جھکا دینا, زندگی ویسے گزارنا جیسے یہ چاہتے ہیں, ہر عمل کا فیصلہ ویسے کرنا جیسے انہوں نے کیا ہے. اب مولوی صاحب نکلے ہوئے ہیں باہر گستاخی رسالت کے اوپر احتجاج کرنے کے لیے, ٹھیک, گستاخی رسالت میں وہ طرز عمل اختیار کرو جو رسول نے کیا ہے, وہ طرز عمل اختیار کرو جو اللہ نے کیا ہے, وہ طرز عمل اختیار کرو جو علی نے کیا ہے. ولایت میں یہی تینوں ہے نا, آپ کے پاس کوئی چوتھا ہے تو مجھے دکھائیے. یہی تینوں ہیں اس آیت کے اندر, یہی تینوں ولایت میں شامل ہیں. تو جیسا فیصلہ یہ کریں گے وہی فیصلہ آپ کو کرنا پڑے گا گستاخی رسول کے معاملے میں. رسول طائف گئے, لوگوں نے پتھر مارے, اتنے پتھر مارے کہ رسول اللہ کے نالائن مبارک خون سے تر ہو گئے. وہ جو سب سے زیادہ محبت کرتا ہے وہ جلال میں آیا, اس نے فرشتہ بھیجا, محمد آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا کروں؟ میں نے جملہ کہا آپ نے توجہ ہی نہیں کی. آپ کیا کہتے ہیں کہ میں کیا کروں؟
سارا زمانہ جس کے حکم کا انتظار کرے وہ اللہ ہے، اور اللہ جس سے پوچھ کے کام کرے وہ محمد ہے۔ ہائے ہائے ہائے، آپ کیا فرماتے ہیں کہ میں کیا کروں؟ اگر آپ کہیں تو میں دو پہاڑوں کے درمیان انہیں پیس کے رکھ دوں، دو پہاڑوں کے درمیان ایسے جیسے چکی کے پاٹ کے درمیان دانے پیسے جاتے ہیں، یہ لفظ ہے روایت کے، ایسے دو پہاڑوں کے درمیان میں انہیں پیس کے رکھ دوں، اور یہاں کلی رحمت ہے۔ اور وہ کہہ رہی ہے نہیں میرے اللہ، بھی یہ مجھے جانتے نہیں ہیں، ابھی یہ مجھے جانتے نہیں ہیں، کل جانیں گے تو میرا کلمہ پڑھیں گے، کل جانیں گے تو یہ میرا کلمہ پڑھیں گے۔ وہ کر گستاخی رہے ہیں اور رسول ان کی ہدایت کی دعا کر رہے ہیں۔ وہاں پہ ہدایت کی دعا ہو رہی ہے، ہو گستاخی رہی ہے اور ہدایت کی دعا۔ رسول مدینہ کی گلی سے گزر رہے ہیں، وہ بوڑھی عورت، سکول میں بچوں کو پڑھایا جاتا ہے، اپنے گھر کا کوڑا کرکٹ رسول پہ پھینکنے کی کوشش کرتی ہے، اور ثبات قدم رسالت یہ ہے کہ رستہ بھی نہیں بدلتے، روز اسی رستے سے گزرتے ہیں، اور اب جو ایک دن گزرے تو وہ نہیں تھی چھت پہ، وہ نہیں تھی چھت پہ، بنتا تو یہی تھا کہ چلو پہلے تو روزانہ آتی تھی اور آ کے گستاخی کرتی تھی، اور ہم مکے میں موجود تھے اور بظاہر مظلوم تھے، کچھ کر نہیں سکتے تھے، آج تو موقع مل گیا، کسی نے بتایا وہ گھر میں بیمار پڑی ہے، وہ گھر میں بیمار پڑی ہے، جا کر اس کی عیادت بھی کر رہے ہیں، اس کے لیے کھانا بھی بنا رہے ہیں، اسے دوا بھی لا کے دے رہے ہیں، اور وہ بیماری کے اس عالم میں ہے کہ پہچان نہیں رہی کہ یہ وہی ہے جس پہ روز ظلم کرتی ہوں، جس پہ روزانہ ظلم کرتی ہوں۔ جب ٹھیک ہو گئی اور اسے تعارف کروایا کہ میں وہی ہوں جس پہ روزانہ تم یہ گستاخی کرتی تھی، اس نے ہاتھوں کو باندھ کے کہا جو کرتی تھی وہ غلط کرتی تھی، جو کرتی تھی وہ غلط کرتی تھی، اب مجھے اپنا کلمہ پڑھوائیے، اب مجھے بتائیے کہ اگر پہلے دن اسے کوڑا پھینکنے کی وجہ سے رسول اپنے صحابہ کو حکم دیتے تو وہ اسے قتل کر دیتے، وہ اگر قتل ہو جاتی تو کل ایک مسلمان کام نہیں ہو گیا تھا؟ جس نے کل راہ ہدایت میں آنا تھا، بلکہ جملہ بدل کے کہوں، ایک جنت میں جانے والا جہنم چلا نہیں گیا تھا، نہیں جملہ بدل کے کہوں، جہنم وہ جاتی یا نہ جاتی، وہ ضرور جاتا جس نے قتل کیا تھا۔ ہائے ہائے، نہیں پھر اور سنیے، رسول مکہ ہی ہے، گھر سے باہر نکلے، تسلیم ہے نا، اطاعت ہے، انہی کی ولایت ہے، گھر سے باہر نکلے، ایک بوڑھی عورت اپنے ہاتھوں میں اپنے گھر کا سامان اس طرف سے بھی اور اس طرف سے بھی کھینچ کے لے جا رہی ہے، رسول اللہ نے دیکھا، کہا اماں کہاں جا رہی ہو؟ اب وہ پہچانتی نہیں کہ یہ کون ہے، کہنے لگی بس بیٹا کیا کروں، مکہ رہنے کے قابل نہیں رہ گیا، مکہ رہنے کے قابل نہیں رہ گیا۔ رسول نے فرمایا کیا ہوا اماں، مکہ میں ایسی کون سی آفت آ گئی کہ مکہ رہنے کے قابل نہیں رہا؟ کہنے لگی بس بیٹا کیا بتاؤں، بوڑھوں کے اپنے مزاج ہوتے ہیں، ان کی اپنی باتیں ہوتی ہیں، کیا بتاؤں، مجھے بتایا گیا ہے شہر میں ایک محمد نام کا آدمی ہے، وہ ہمارے خداؤں کو گالیاں نکالتا ہے، وہ ہمارے خداؤں کو برا بھلا کہتا ہے، کہاں کلی رحمت، کہاں گالیاں۔ رسول گالی نہیں نکالتے تھے، زبان رسالت سے گالی نہیں نکل سکتے، رسول صرف جھوٹے کو جھوٹا کہتے تھے۔ ہائے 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 ہائے، رسول صرف جھوٹے کو، رسول صرف جھوٹے کو جھوٹا کہتے تھے، رسول صرف برے کو برا کہتے تھے، رسول صرف باطل کو باطل کہتے تھے۔ آج بھی یہی طریقہ ہے، یہ کافروں کا طریقہ کار تھا کہ جب جھوٹے کو جھوٹا کہا جائے تو کہتے ہیں گالیاں نکالتے ہیں، آج بھی کافروں کے پیروکار جب جھوٹوں کو جھوٹا کہا جائے تو کہتے ہیں یہ گالیاں نکالتے ہیں۔ رسول گالیاں نہیں نکالتے تھے، کلی رحمت کی زبان سے گالی نہیں نکل سکتی، رسول صرف برے کو برا کہتے تھے۔ میں تمہیں کیا بتاؤں بیٹا، ہمیں بتایا گیا ہے شہر میں محمد نام کا ایک شخص ہے جو ہمارے خداؤں کو گالیاں نکالتا ہے، بس اب جہاں جس شہر میں خدا کو ہی لوگ گالیاں نکالنا شروع کر دیں اس شہر میں رہنے کا فائدہ، ہم یہاں سے جا رہے ہیں۔ رسول نے کہا کہاں جاؤ گی اماں، اس عمر میں اتنا کس طرف سفر کرو گی؟ کہا وہ مکے سے باہر دور ایک صحرا کے اندر
مجھے پتا چلا ہے میرے محکے والوں نے، میں بیاہ کے اس شہر میں آئی تھی، مجھے پتا چلا وہاں میرے محکے والوں نے اپنا پڑاؤ ڈالا ہوا ہے، بس میں وہیں جا رہی ہوں، اب وہیں پہ زندگی بسر کروں گی، کبھی مکے اس شہر میں واپس نہیں آؤں گی جہاں ہمارے خداؤں کو برا کہا جاتا ہے۔ کہا اچھا اماں، اس بزرگی کے عالم میں اتنا سامان اٹھا کے کہاں لے کے جاؤ گی، میں مدد کرتا ہوں تمہیں چھوڑ آتا ہوں۔ بیٹا بڑی مہربانی، تم نے اس بڑھاپے میں میرے اوپر رحم کیا، رسول اللہ نے اس کا سامان بھی اٹھا لیا، بڑھیا کو بھی ساتھ لے لیا، اور اب سفر کرنا شروع کر دیا، اس کا سامان بھی لے کے جا رہے ہیں۔ کڑکتی ہوئی دھوپ ہے، گرمیوں کا موسم ہے جس میں رسالت پسینے سے شرابور ہو رہا ہے، لیکن اس کا سامان اٹھایا ہوا ہے اور بڑھیا کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں، اور بڑھیا ہے کہ دعائیں دیتی چلی جا رہی ہے، تم کتنے اچھے ہو، تم کتنے اچھے ہو جو مجھے جانتے بھی نہیں اور نہ میں تمہیں جانتی ہوں، اس کے باوجود تم میرا کتنا ساتھ دے رہے ہو۔ رستے میں چلتے چلتے ایک جگہ بڑھیا کو بھوک بھی لگ گئی، پیاس بھی لگ گئی، کہا اماں تم بیٹھو، میں تمہارے لیے کھانے کا بندوبست بھی کرتا ہوں، میں تمہارے لیے پانی کا بندوبست بھی کرتا ہوں۔ اماں بیٹھ گئی، رسول اللہ گئے، کھانا بھی لے کر آئے، پانی بھی لے کر آئے، اسے کھانا بھی کھلایا، اسے پانی بھی پلایا، اور پھر اس کا سامان اٹھایا اور لے کے چلتے رہے۔ رستے میں کئی بار اماں نے کہا بیٹا تھک گئے ہوگے، سامان مجھے دے دو، سفر بہت ہے، واپس چلے جاؤ، جہاں تک آ گئے ہو یہی بہت ہے، آگے کا سفر میں خود کر لوں گی۔ نہیں اماں، اس بڑھاپے میں کہاں تم سامان اٹھاؤ گی، کہاں اتنا لمبا سفر کر کے جاؤ گی، میں تمہیں چھوڑ کے آؤں گا، جہاں تمہاری منزل ہے وہاں تمہیں پہنچا کے آؤں گا۔ اچھا چلو بیٹا، بہت اچھے ہو، بہت اچھے ہو، بہت عظیم ہو، لات تمہارے اوپر اپنی رحمتیں نازل کرے، منات تمہارے اوپر اپنی رحمتیں نازل کرے، عزہ تمہارے اوپر کرم کرے۔ سامان لے کے رسول چلتے جا رہے ہیں، وہ ساتھ دعائیں دیتی چلی جا رہی ہے، اور جب پہنچ گئے نا اس جگہ پہ جہاں ان کے خیمے نظر آئے، کہنے لگی بس بیٹا وہ آ گئے خیمے، میں نے یہیں تک آنا تھا، تمہاری بڑی مہربانی، تم نے بڑا احسان کیا ہے، ورنہ مجھے اللہ جانے کتنے دن لگ جاتے، تمہارا بڑا احسان ہے، تم بہت ہی اچھے ہو، تمہارے اخلاق کے کیا کہنے، تمہارے کردار کے کیا کہنے، اس گود کے کیا کہنے جس نے تمہیں پالا ہے۔ اس پالنے والے کے کیا کہنے جس نے تمہاری تربیت کی ہے، اس گود کے کیا کہنے جس میں پل کے تم جوان ہوئے ہو۔ کیونکہ ہے بھی یہی بات نا، یہی رسول نے بعد میں ارشاد بھی فرمایا ہے، ہر بچہ پیدا فطرت اسلام پہ ہوتا ہے، پالنے والا اسے اپنے جیسا بنا دیتا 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 ہے۔ جس جیسا محمد ہوگا وہ کیسا ہوگا، ہائے ہائے، کڑی نوازش۔ جس جیسا مصطفیٰ ہوگا وہ خود کیسا ہوگا، اس گود کے کیا کہنے جس نے تمہیں پالا ہے، اس گود کے کیا کہنے جس نے تمہاری تربیت کی ہے، کیا کہنے تمہارے کردار کے، کیا کہنے تمہارے اخلاق کے۔ لیکن بیٹا اب ہم جدا ہی ہو رہے ہیں نا، تم واپس جا رہے ہو، تو میں تمہیں بڑے ہونے کی حیثیت سے ایک نصیحت کرتی ہوں، بیٹا محمد سے بچ کے رہنا، بیٹا محمد سے بچ کے رہنا، اگر محمد کے پاس چلے گئے ایسا نہ ہو کہ تمہارا عقیدہ خراب ہو جائے، اور ایسا نہ ہو کہ وہ تمہارے سامنے خداؤں کو گالیاں نکالے تو پھر معاملہ خراب ہو جائے، محمد سے بچ کے رہنا۔ اب رسول نے پلٹتے ہوئے زیر لب مسکرا کے کہا اما وہ محمد میں ہی ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اب سنیے گا، اما وہ محمد میں ہی ہوں، اما وہ محمد میں ہی ہوں۔ یہ سننا تھا، سامان بھول گئی، رستہ بھول گئی، کہاں آئی تھی بھول گئی، کہنے لگی اگر تم محمد ہو، میں نے سنا تو کچھ اور تھا اور دیکھا کچھ اور ہے، اگر تم محمد ہو تو چھوڑو بتوں کو، میں تمہارا کلمہ پڑھوں۔ ہائے ہائے ہائے، اگر آپ مصطفیٰ ہیں تو میں آپ کا کلمہ پڑھتی ہوں۔ لوگ جھوٹ بولتے تھے، لوگ غلط کہتے تھے، کردار دیکھ کر جو کل کے سچے تھے وہ آج جھوٹے ہو گئے، کردار دیکھ کر آج مصطفیٰ کو جسے کل غلط کہا جا رہا تھا اسی کا کلمہ پڑھا جا رہا ہے۔ مصطفیٰ کو منوانا ہے تو باہر بازار میں نکل کر لوگوں کو قتل نہ کرو، لوگوں کی املاک نہ جلاؤ، کردار ہے تو پیش کر کے دکھاؤ۔ علی حق، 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 علی حق
کل ایک بدبخت ملا ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ فتویٰ دے رہا تھا کہ تینوں جج واجب القتل ہیں، تجھے کس نے اختیار دیا واجب القتل ہونے کا فتویٰ دینے کا؟ کس نے تجھے یہ اختیار دے دیا؟ رسول کی پوری زندگی میں ایک لمحہ دکھا جب رسول نے کسی کے بارے میں کہا ہو کہ یہ واجب القتل ہے؟ اس نے رسول کو کچھ کہا ہو اور رسول نے کہا ہو کہ اس کے نتیجے میں یہ واجب القتل ہے؟ مکہ تو اپنی جگہ رہ گیا، مدینے کے اندر لوگ آ کے رسول کے سامنے ایسی باتیں کرتے تھے، صحابہ بڑے بھڑکتے تھے، اٹھتے تھے کہ ہم یہ بھی کریں اور وہ بھی، اور رسول ایک اشارے سے بٹھاتے تھے، تمہارا معاملہ ہی نہیں ہے، میری بات ہو رہی ہے. ارے وہاں پہ تو معاملہ اس قدر ہے رحمت کا، اتنا موقع دیا جاتا ہے لوگوں کو کہ کسی طرح ہو سکتا ہے کل آ جائیں. صلح حدیبیہ ہوئی، علی لکھنے والے تھے معاہدہ، علی نے لکھا محمد اور رسول اللہ اور قریش مکہ کے درمیان. وہ جو وہاں سے آیا ہوا تھا اس نے کہا ہم تو رسول اللہ مانتے ہی نہیں، اگر مانتے ہوتے تو تمہارے سامنے کھڑے کیوں ہوتے؟ اس یہاں سے رسول اللہ کا لاش مٹایا جائے. رحمت للعالمین ہے، کہہ رہے ہیں یا علی یہاں لکھو محمد ابن عبداللہ. توجہ فرمائے عزیزان کرامی، رسول اللہ لکھا ہے مٹا دو، لکھو محمد ابن عبداللہ، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ فساد ہو. توجہ ہے میرے محترم دوستوں کی. مدینے کے اندر شاعر تھا، اس نے آ کے مسجد نبوی میں رسول اللہ کی گستاخی کے شعر پڑھ ڈالے، کدھا کے گستاخی کے شعر پڑھ ڈالے. او صحابہ کو غصہ، مار دیا جائے، قتل کر دیا جائے. رسول نے فرمایا رک جاؤ، ہمارے پاس اختیار ہے کیونکہ اطاعت اور تسلیم ہماری ہے، تمہارے پاس نہیں ہے. ہم حکم دیتے ہیں اس کی زبان کاٹ دی جائے، اس کی زبان کاٹ دی جائے. وہ ایک صحابی نے تلوار نکالی، پھر دوسرے نے نکال لی، ایک کہے میں، ایک کہے میں. جنگ میں تلوار نکالنا مشکل ہے. ہاں صحابہ تو جنگ میں نکالتے ہوئے بھی نہیں ڈرتے تھے، وہ وہاں بھی نکال لیتے تھے، یہاں پہ تو بندہ ویسے پکڑا ہوا تھا، تو اس پہ تلوار چلانا کون سی مشکل بات. انہوں نے تلوار نکال لی کہ اب ہم زبان کاٹیں گے، ہم زبان کاٹیں گے. رسول اللہ نے ارشاد فرمایا یا علی، یا علی، نہیں توجہ فرمائی، یا علی، یا علی، یا علی کہنا بدعت نہیں، سنت رسول ہے. زبان کاٹ دی جائے اس کی، آپ زبان کاٹیں. جو حکم یا رسول اللہ، بازو سے پکڑا، مسجد سے لے کے باہر چلے گئے. لوگ یہی سمجھ رہے تھے کہ حرم رسول میں خون بہانا منع ہے، اس لیے علی کہیں باہر جا کے زبان کاٹیں گے، اور اب صحابہ پیچھے پیچھے جا رہے ہیں کہ ہم دیکھیں علی زبان کاٹیں گے کیسے. علی اسے لے کے شہر سے باہر آئے، اپنے اونٹوں میں سے اونٹ منگوایا، اپنی جیب سے پیسے نکالے، اسے کہا تیرا ذات راہ بھی ہے، تیرا اونٹ بھی ہے، نکل، چل یہاں سے. اور ادھر جب صحابہ نے کہا کہ علی، دیکھا کہ علی اسے بھیج رہے ہیں، صحابہ آگے بڑھے، علی سامنے کھڑے ہو گئے. اب علی سامنے کھڑے ہو تو آگے کون بڑھے؟ سارے وہیں پہ دم بخود اور واپس الٹے پاؤں پہ دوڑتے ہوئے رسول اللہ کے پاس آئے. یا رسول اللہ قیامت ہو گئی، کیا ہوا؟ کہا آپ نے علی کو حکم دیا تھا زبان کاٹو، علی نے زبان کاٹنے کے بجائے بھگا دیا ہے اسے، اسے بھاگنے میں مدد کی ہے علی نے. رسول نے فرمایا تم سمجھے ہی نہیں میں نے کہا کیا تھا. تم سمجھے ہی نہیں میں نے کہا کیا تھا، تم سمجھے ہی نہیں میں نے کہا کیا تھا. یہ کہہ کے رسول گھر میں چلے گئے، صحابہ اپنے گھروں کو چلے گئے، اور ساری رات یہ سوچتے رہے رسول نے کہا زبان کاٹو، علی نے بھگا دیا، ہم نے شکایت کی، رسول نے کہا تم سمجھے ہی نہیں، زبان کاٹ دو، اس میں نہ سمجھنے والی بات کون سی.
اس میں نہ سمجھنے والی بات کون سی تھی؟ سیدھا سادہ رسول نے کہا تھا زبان کاٹ دو، اس میں نہ سمجھنے والی بات کون سی تھی؟ صبح کی جو نماز کا وقت ہوا، آئے مسجد میں، کیا دیکھا؟ وہ جو کل کتھا کے شعر لکھ کے لایا تھا، آج ان سے پہلے مسجد میں وضو کر رہا ہے۔ ان سے پہلے مسجد میں وضو کر رہا ہے، تڑپے پھر، غصہ بہت آیا، کل کی بات ان کے ذہن میں تھی کہ یہ گستاخ رسول ہے، لیکن وضو کرتا ہوا دیکھ کر پریشان ہو گئے کہ وضو کر رہا ہے، اس کا مطلب کلمہ پڑا ہوگا، اور اب کلمہ پڑھ لیا تو اب اگر قتل کر دیا معاملہ خراب ہو جائے گا، اس لیے رسول کا انتظار کیا جائے۔ رسول تشریف لائے، مسند پہ اپنی تشریف فرما ہوئے، وہ شخص قریب آیا، رسول کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی، اور اس نے رسول کے آگے قریب آ کر کہا، یا رسول اللہ اگر اجازت ہو تو میں نے نعت کے کچھ شعر لکھے ہیں۔ ہائے ہائے ہائے، اللہ اکبر، اگر اجازت ہو تو میں نے نعت کے کچھ شعر لکھے ہیں، وہ نعت میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں، آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں۔ رسول نے اجازت دی، اس نے نعت پڑھی، اور اب رسول نے صحابہ کی جانب مخاطب ہو کے کہا، میں نے کہا تھا نا تم نہیں سمجھے، میں نے کہا تھا نا تم نہیں سمجھے، میں نے علی کو بھیجا ہی اس لیے تھا، علی نے اس کی کدھا والی زبان کاٹ کر مدھا والی جاری کر۔ ہائے ہائے، سمجھیے سیرت رسول کو، سمجھیے یہ جس عورت کے اوپر الزام تھا، مجھے نہیں معلوم کہ اس نے کیا تھا گستاخی یا نہیں کی تھی، جو بھی معاملہ تھا، حالانکہ وہ بیچاری ہر جگہ پہ کہہ رہی ہے کہ میں نے نہیں کیا تھا، مان لو وہ کہہ رہی ہے میں نے نہیں کیا، تو ضروری ہے کہ منواؤ کہ اس نے کیا ہے، ضروری ہے کہ تم اس کی زبان سے خدا نہ خواستہ نقل کفر کفر نہ بچے رسول اللہ کے لیے کوئی لفظ جاری کرواؤ، جب وہ کہہ رہی ہے کہ نہیں۔ اور اب سلوک آپ نے یہ کیا ہے، 2008 سے وہ قید ہے، 2018 ہو گئے، 10 سال سے ایک ناکردہ جرم کی سزا وہ بھگت رہی ہے، اس نے کل اگر مسلمان ہو بھی جانا تھا تو اب نہیں ہوگی۔ 10 سال آپ نے سلوک یہ کیا اس کے ساتھ کہ آپ اگر اس نے پلٹنا بھی تھا تو وہ نہیں پلٹ سکتی آپ کے سلوک کی وجہ سے، اس لیے کردار وہ پیش کیجئے جس سے گئے ہوئے واپس آئیں، وہ کردار نہ لے کے آئیے کہ جس سے اپنے بھی چلے جائیں۔ یہی آپ نے ظلم کیا ہے رسول کے ساتھ اور اسلام کے ساتھ۔ اگر آپ کے اندر کوئی کوالٹی ہوتی تو علماء اسلام کا کام یہ تھا کافروں کو مسلمان کرنا، انہوں نے 14 صدیوں میں کافر تو مسلمان نہیں کیا، مسلمانوں کو کافر کرتے رہے، مسلمانوں کو یہ بھی کافر وہ بھی کافر، ایک اس کو کافر، دوسرا اس کو کافر، تیسرا اس کو کافر، اور الحمدللہ کوئی مسلمان بچائی نہیں، سارے کافر ہو گئے، صرف ان ہٹ دھرم لوگوں کے فتووں کی وجہ سے۔ اس لیے میرے نوجوان دوست جو بیٹھے ہیں، اپنے ذہنوں میں بھی محفوظ رکھیے، اپنے ارد گرد کا پڑھا لکھا دور ہے، اپنے دوستوں کو رسول اللہ کی سیرت بتائیے، جب کوئی آتا تھا آ کے کوئی غصہ، ایک اور شخص آیا اس نے آ کے رسول اللہ کے بارے میں پتہ نہیں کیا کچھ کہنا شروع کیا، رسول خاموشی سے سنتے رہے، وہ جو کچھ کہتا رہا رسول سنتے رہے، جو کچھ کہتا رہا رسول سنتے رہے، جب اس کی زبان ختم ہو گئی نا تو اس وقت صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ اتنی گستاخی ہم اسے ختم نہ کر ڈالیں؟ رسول نے فرمایا، نہ، خبردار، کسی نے میری آنکھ بھی اس کی طرف اٹھا کے دیکھا۔ اس نے کہا، تو نے میری اتنی ساری برائیاں کر دی، یہ بتا کہ میں کیا تجھے کر کے دکھاؤں تو تو مجھے رسول مانے گا، کیا کر کے دکھاؤں تو رسول مانے گا؟ وہ نا جنگلوں سے گو کا شکار کرتا تھا، گو ایک جانور ہوتا ہے، اس کا شکار کرتا، اس نے اپنے تھیلے میں 2-4 گو بند کی ہوئی تھی، اس نے کہا، اچھا اگر ایسا ہی ہے نا میں یہ گو باہر نکالتا ہوں، یہ آپ کی رسالت کا اقرار کرے تو میں بھی کر لوں گا، یہ اگر اقرار کرے تو میں بھی کر لوں گا۔ رسول نے کہا، تھیلے سے باہر نکال، اس نے باہر نکالی، رسول نے اسے مخاطب ہو کے کہا، بتا میں کون ہوں، مجھے جانتی ہے یا نہیں جانتی؟ گو فصیح عربی زبان میں بول کے کہا اس نے، میں گواہی دیتی ہوں آپ اللہ کے رسول ہیں، اور جو آپ کے ساتھ بیٹھا ہے نا یہی اللہ کا ولی ہے۔ ہائے ہائے، ناچیز سا ایک جانور ہے، وہ بھی جانتا ہے کہ مصطفیٰ کے ساتھ وصی مصطفیٰ پہ ایمان ضروری ہے، وصی مصطفیٰ پہ ایمان ضروری ہے۔ اب یہیں پہ بات کر دوں،
اگر پہنچ جائے, لائف چل رہی ہے یقیناً پہنچ جائے گی. آپ پریشان ہو کے نہ سنیے, کسی کو تکلیف ہوئی تو مجھ سے ہوگی, اس نے جو کرنا ہوا وہ میرے بارے میں کرے گا. صلوات پڑھیں آل محمد کی ذات کرام. ہاں, رسول کو نہ ماننے سے بڑی گستاخی ہے رسول کی نہ ماننا. نہیں توجہ فرما رہے میرے محترم دوست, رسول کو ماننے سے بڑی گستاخی ہے رسول کی نہ ماننا. اب جو جو رسول نے کہا ہے وہ جو مانے گا وہ ہوگا عاشق رسول, اور جو رسول کی کہی ہوئی بات پہ انکار کرے گا وہ ہوگا گستاخ رسول. اب اگر گستاخ رسول تلاش کرنا ہے تو تلاش کرو رسول نے کس کس کو منوایا اور کس کس نے نہیں مانا. نہیں توجہ فرما رہے میرے محترم دوست, رسول نے جنہیں منوایا ہے ان کو ماننا ہے اسلام, ان کو ماننا ہے تسلیم, ان کو ماننا ہے اطاعت, ان کو ماننا ہے عبادت. اور جو انکار کرے گا وہ نہ عابد رہے گا نہ مسلمان رہے گا, اور وہی گستاخ رسول ہو جائے گا جو رسول کی نہیں مانے گا. جو رسول کی نہیں مان رہا وہ گستاخ رسول ہے, اور جو ان کو نہیں مان رہا جو رسول کے ہیں, جو رسول سے ہیں, جن کے بارے میں رسول ساری زندگی بتاتے رہے انہم منی وانا منہم, یہ مجھ سے ہیں میں ان سے ہوں, جو رسول سے ہیں اور جن سے رسول ہیں ان کے ساتھ تو جنہوں نے ظلم کیا ان کے قصیدے پڑھتے ہو اور آج لوگوں کے پیچھے پڑے ہوئے. پہلے ان کو تلاش کرو جنہوں نے حسین کی 4 سال کی سکینہ کو تلاش کیا. لفظ بہت سخت سامنے آ گیا ہے, بہت سخت سامنے آ گیا ہے. 2 بیویوں کی بڑی عجیب قسمت ہے, بابا کے جانے کے فوراً بعد انہیں تماچے بھی مارے گئے, انہیں تازیانے بھی مارے گئے. ڈاکٹر صاحب ایک جملہ آ گیا, مجھ سے رہا نہیں جا رہا. حضرت ابو ذر رسول کے صحابی تھے. ایک دن ایک بادشاہ نے انہیں, ایک شخص نے تماچا مارا, زمین پہ گرے اور اپنے چہرے پہ ہاتھ رکھ کے نا انہوں نے دھاڑے مار کے رونا شروع کیا. اب معاف کرنا, دھاڑے مار کے رونا شروع کیا. بندوں نے پوچھا ابو ذر بہادر آدمی ہو, ایک تماچے کے اوپر اتنی دھاڑے مار کے رو رہے ہو؟ اس نے کہا اپنے تماچا لگنے پہ دھاڑے مار کے نہیں رو رہا, مجھے آج سمجھ آئی ہے 3 مہینے محمد کی بیٹی نے اپنا آدھا چہرہ چھپا کے کیوں رہا. یہی کام حسین کی بیٹی کے ساتھ ہوا. دسویں کو جب حسین رخصت ہونے لگے تھے تو سکینہ نے پوچھا تھا بابا آپ کے بعد میرا کیا بنے گا؟ حسین نے ایک ہی جملہ کہا تھا, سکینہ تو یتیم ہو جائے گی, سکینہ تو یتیم ہو جائے گی. یتیمی کا نام آنا تھا, رو کے کہا بابا یتیم کسے کہتے ہیں؟ بابا یتیم کیا ہوتا؟ حسین نے کربلا کی ریت اٹھائی, اپنی بیٹی کے سر میں ڈالی اور کہا سکینہ یتیم اسے کہتے ہیں, سکینہ یتیم اسے کہتے ہیں. وقت گزرا, حسین شہید ہو گئے. شام غریبہ جلتے ہوئے خیموں میں شمر داخل ہوا, پہلے نیزے سے اس نے علی کی بیٹی کی چادر اتاری. چادریں اتارتے اتارتے اس کی نظر پڑی, ایک طرف 4 سال کی بچی کھڑی ہوئی تھی, اس کی نظر ان دروں پہ پڑی جو اس بچی کے کانوں میں تھے. گھوڑے سے اتر کر وہ سکینہ کی جانب دوڑا. مجھے معاف کرنا, جملہ بڑا سخت ہے. قریب آ کے اس نے پہلے وہ ظلم کیا جو محمد کی بیٹی کے ساتھ ہوا تھا. سکینہ کے رخسار رنگ بدلا گئے اور اب مجھے معاف کرنا, وہیں پہ کھڑے ہوئے اس نے اپنے دونوں ہاتھ سکینہ کے دوروں میں ڈالے.
اور اس نے دروں کو اتارا نہیں, دروں کو کھینچا, ایسے کھینچا کئی کئی فٹ. حسین کی بیٹی کربلا کے بن میں قدم ہوا میں ہو گئے اور رو کے کہا, بابا یہ تو نہیں بتایا تھا کہ لوگ یتیموں کو تماچے بھی مارتے ہیں, بابا یہ تو نہیں بتایا تھا لوگ یتیموں کے دور بھی. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, مولا آپ کا گریہ قبول کرے, حسین کی ماں آپ کا ماتم قبول کرے. بس ایک جملے کی زحمت اور ہے, بس ایک جملے کی زحمت اور ہے. سفر کرتے ہوئے ایک مقام پہ قافلے کا پڑاؤ ڈالا گیا, شہزادی کی شہادت کی مجلس ہے نا, قافلے کو پڑاؤ ڈالا گیا. جب پڑاؤ اٹھا قافلہ چل پڑا, اللہ جانے کیوں سکینہ پیچھے رہ گئی, سکینہ پیچھے رہ گئی. جب سکینہ پیچھے رہ گئی, نبی قافلہ چند قدم آگے بڑھا تھا کہ علی کی بیٹی نے اپنے آپ کو اونٹ سے نیچے گرا لیا. جناب زینب نے اپنے آپ کو اونٹ سے نیچے گرا لیا. سید سجاد قریب آئے, آ کے کہا, پھوپھی اماں اونٹ سے خود کو نیچے کیوں گرا لیا ہے؟ چلتا ہوا قافلہ رک گیا ہے. رو کے کہا, سجاد پہلے بھی بچے گرتے رہے ہیں لیکن وہ سارے مرد تھے, وہ سارے لڑکے تھے, آپ گر گئی ہے سکینہ, اب پیچھے رہ گئی ہے سکینہ, اور وہ ہمارے گھر کی بیٹی ہے, وہ حسین کے سینے کا تعویذ ہے, میں سکینہ کے بغیر نہیں جاؤں گی, جاؤ سکینہ کو لے کر آؤ. یہ بات زینب کی زبان سے نکلنی تھی, شمر نے بھی سنی, ہائے ہائے, سید سجاد نے بھی سنی, اور اب سید سجاد بھی پیچھے چلے اور شمر بھی چلا. سید سجاد پیدل بھی تھے, پاؤں میں بیڑیاں بھی تھی, ہاتھوں میں ہتھکڑیاں. سید سجاد کو چلنے میں مشکل تھی, وہ گھوڑا دوڑاتے ہوئے پیچھے گیا. جب جا کے دیکھا تو سہمی ہوئی ایک ریت کے ٹیلے پہ بیٹھی ہوئی حسین کے چار سال کی سکینہ, رو کے کہہ رہی تھی, بابا میں اکیلی رہ گئی, بابا سارے چلے گئے ہیں, بابا میں اکیلی رہ گئی ہوں. شمر گھوڑے سے نیچے اترا, اس نے پہلے ظلم کیا, اب مجھے معاف کرنا. اگلا جملہ سخت ہے, اس نے رسی جناب سکینہ کے ہاتھوں میں ڈالی, خود گھوڑے پہ بیٹھا, گھوڑے کو بھگانا شروع کیا, گھوڑا بھاگتا جاتا تھا, پیچھے حسین کی بیٹی, کبھی ایک پتھر کے ساتھ کبھی دوسرے پتھر کے ساتھ. جب سید سجاد آئے کیا دیکھا, سکینہ کا سر بھی زخمی ہے, سکینہ کا چہرہ بھی زخمی ہے. رو کے کہا, میری بہن مجھے معاف کرنا, اور میں زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا, ورنہ میں پہلے آ جاتا اور تیرے ساتھ اتنا زخم. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ الْقَلْبِ يَنقَلِبُونَ وَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى أَعْدَائِهِمْ أَجْمَعِينَ. يَا اللَّهُ ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما, اس کے صدقے بانیان پر حاضرین پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما, جو پریشان حال ہیں پریشانیاں دور فرما, مقروض ہیں قرض غیب سے ادا فرما, اسنان کی ملک صاحب کے رزق میں اضافہ فرما, کاروبار میں نے ترقی عطا فرما, جو بیمار ہیں شفاء کاملہ وعاجلہ نصیب فرما, علی بھائی بیمار ہیں میں صحت کے ساتھ درازی زندگی عطا فرما, مرحومین کی مغفرت فرما. لاکھوں دعاؤں کی ایک ہی دعا ہے, وارث زمانہ کا ظہور جلد فرما, اس مالک کا ظہور جلد فرما جو اپنی دادی کو لگنے والے ہر تماچے کا, جو سکینہ کو لگنے والے ہر زخم کا بدلہ لے, جو سکینہ کے پاؤں میں چبھنے والے ہر ہانکے کا بدلہ لے سکے, جو ہر روز ہر وقت اپنے اللہ سے یہی کہہ رہا ہے, وہ وقت کب آئے گا جب میں سکینہ کے بدلے لے سکوں گا. میرا سلام ہو میری اس دادی پہ جس کے رخسار رنگ بدلا ہے, جو زندان میں اپنے بابا کو یاد کرتی تھی. میرے اللہ میرے مولا کا ظہور جلد فرما, ہمیں مولا کے نوکر و چاکروں میں شمار فرما, امام کی قربت نصیب ہو دوری نصیب نہ ہو, خاتمہ بالخیر ہو عقائد حقہ کے ساتھ. اللہم کن لولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعات اللیل والنہار, ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وعینا, حتی تسکنہ ورزقہ طوعاً وتمتعہ فیہا طویلہ. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم وساہل مخرجہم وعلق عدوہم من الجن والانس من الاولین والآخرین. یا کاشف الکرب عن وجه الحسین علیہ السلام, اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیق الحسین علیہ السلام. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, بجائے محمد وآلہ الطیبین.